یہ کل 21 اصول ہیں جو ہزاروں معاشی خود مختار اور کامیاب لوگوں کی زندگیوں کا مطالعہ کر کے اکٹھے کیے گئے ہیں اور ان تمام پر عمل کرنا ناگزیر ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی مشکل نہیں ہے اور کوئی بھی ایسا نہیں جسے سیکھنے کے لیے غیر معمولی ذہانت درکار ہے۔ ان تمام اصولوں پر بیک وقت عمل کرنا معاشی خود مختاری کے لیے لازم ہے۔ یہ بریانی کی دیکھ کے وہ لازمی مثالیں ہیں جن کے بغیر بریانی ذائقہ دار اور مزیدار نہیں بنے گی۔ سب اصولوں کی ایک سی اہمیت ہے اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ تمام اصول قابل عمل اور آسان ہیں، بس مسلسل تکرار کی، انہیں اپنی زندگی کا لازمی جزء بنانے کی اور خواہش کی ضرورت ہے۔ معاشی کامیابی در حقیقت کوئی ایسی مشکل سائنس بھی نہیں، بس بار بار ان اصولوں کی مشق کی ضرورت ہے، یہاں تک کہ یہ آپ کی ذات کا ایسے حصہ بن جائیں جیسے سانس کا اندر آنا اور باہر نکلنا۔ جیسے ہم موٹر سائیکل یا کار چلانا سیکھتے ہیں، اسی طرح ان اصولوں کو سیکھا جا سکتا ہے۔ اور جیسے موٹر سائیکل یا کار چلانے کے آغاز میں ہم اکثر لڑکھڑاتے ہیں اور پھر بالآخر تجربہ کار ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ چلاتے ہوئے ہم غیر محسوس طریقے سے اپنے ہاتھ اور پاؤں چلانا شروع کر دیتے ہیں اور معاشی کامیابی کی کوئی حد نہیں ہے سوائے ان حدود کے جو خود ہم اپنے آپ پر لاگو کرتے ہیں۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔